دیکھیں جب سے یہ یونیورسٹی بنی ہے تو ایک سال ہوا ہے میرا وہ ایکٹ بائی ورچو آف دی ایکٹ میں چانسلر بن گیا ہوں پھر ہماری میٹنگز ہوتی رہی ہیں اس کی تو ہم نے یہ وہ کیا کہ ہم میں خود ایز چانسلر کیونکہ میری ذمہ داری ہے ہاسپٹل کا میں دورہ کر لوں تو پھر ہاسپٹل کا اگر جب میں نے دورہ شروع کیا تو ہم نے کہا کہ ہم صرف ایک وارڈ سے شروع کرتے ہیں آج ہم نے میں نے میڈیسن وارڈ سے شروع کیا کیونکہ سارا ہاسپٹل کے مسئلے ایک دن میں نہیں ہو سکتے ہیں آج ہم میں نے وارڈ دیکھے ہیں چیک کیے ہیں مریض بھی ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں اور ہمارے ہاسپٹل بہت ہی زیادہ خاص کر میڈیسن وارڈ تو فیمیل وارڈ جو میں نے دیکھا ہے اوور برڈنڈ ہے بستروں کی کمی ہے جگہ بھی نہیں ہے پاپولیشن بڑھ گئی ہے اور یہ جو ہاسپٹل تھا 50 سال پہلے جو جس وقت بنا تھا یہ کوئی پاکستان بننے کے بعد یہ جب یا اس سے پہلے جب بھی یہ بنا تھا تو یہ صرف 50-60 ہزار لوگوں کے لیے تھا آج ہماری آبادی 50-60 ہزار کیا مطلب 15-20 لاکھ سے بھی بڑھ گئی ہے اور ہمارے ہاسپٹلس پہ اس کا بھی برڈن ہے افغانستان سے بھی لوگ آتے ہیں ان کی مہاجر بھی ہیں ان کے بھی مریض ہیں یہ تو مطلب ایک میں اپنے ڈاکٹرس کو ان کی شاباش دیتا ہوں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اس حالت میں بھی وہ کام کریں باقی جو آپ نے کہا کہ یس میڈیسنز کی کمی ہے اور کچھ دوائیاں جیلی نکلی ہیں کچھ وہ ہم نے میں نے ٹیسٹ کرائی ہیں اس کا بھی میں نے سیکرٹری ہیلتھ کو بھی لکھا ہے کہ ہم آئندہ ایسی پرچیزز بھی نہیں کریں گے اور جنہوں نے ایسی دوائیاں دی ہیں جس کمپنیوں نے ان کو تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ بھی کر لیں گے آج میں نے صرف پھر اس حوالے سے میں نے سارے ڈاکٹرز کو بلایا سینئر ڈاکٹرز بھی تھے ہمارے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ڈین بھی ہیں میڈیسن ڈپارٹمنٹ کے ڈاکٹر باقی صاحب درانی صاحب تو وہ ہم نے سارا آج یہ فیصلہ کیا ہم نے میٹنگ کی کہ ہم یہ سارے بیٹھ کے اسٹیک ہولڈرز ہم بیٹھ کے ہم دیکھ لیں کہ بھائی ہم نے اس میڈیسن ڈپارٹمنٹ کو اس میں کیا کمی ہے مشینری ہے کیا ہے ہم اس کو ایڈریس کریں جو کہ آج سے میرے خیال پہلے کبھی یہ اس طرح کی اس لیول پہ میٹنگ کبھی نہ ہوئی تھی نہ انہوں نے وہ کیا تھا انہوں نے بھی اکنالج کیا تو انہوں نے ابھی مجھے ٹائم دیا ہے کہ میں نیکسٹ ویک یہ آپس میں بیٹھ کے وہ کریں گے اور پھر میں یہ معاملات گورنمنٹ کے ساتھ بھی اور اپنے ایچ ایس سی کے ساتھ جان جا بھی ہیں فنڈس کی اور اشارہ اٹھاؤں گا تاکہ ہم ایک ڈپارٹمنٹ صحیح کر کے پھر ہم دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جائیں سر تھینک یو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے ہاسپٹل میں یعنی کتے کے کاٹنے کا ویکسین بھی نہیں اگر شہر میں یہ صورتحال تو اندرونی بلوچستان میں کیا حالت ہوگی ہاسپٹلس کی دیکھیں جی میں تو ابھی آیا ہوں آج میں نے کافی چیزیں جو آج میں نے نوٹ کی ہیں تو ابھی میں نے ان کو جو ڈاکٹرز کو اس کے ساتھ جو بات کی ہے یہ نیکسٹ ویک اپنے پرابلمس کے ساتھ آئیں گے اب اگر میں پورے ہاسپٹل کا مسئلے اٹھاؤں تو میں نہیں کر سکتا ہوں میں نے اس لیے وہ کہا کہ ایم ایس ڈی والوں کے ساتھ بھی علیحدہ میٹنگ رکھوں گا ایز چانسلر اور باقی ڈاکٹرز کے ساتھ بھی میں بات کر لوں گا تاکہ ہم اس میڈیسن ڈپارٹمنٹ کو بالکل فنکشنل کر دیں صحیح وہ میں ان کے بھی بڑے مسائل ہیں ڈاکٹرز کے ایسے نہیں ہیں کہ کام نہیں کر رہے ہیں ان کے مسئلوں کو حل کر کے پھر ہم آگے جائیں گے اور دیکھیں گے کہ جس چیز میں کمی بیشی ہے تو انشاءاللہ ہم اس کو پورا بھی کریں گے